आज के गोरख धंधा में पाकिस्तान के दो चेहरे आपको दिखाऊंगा। एक तरफ उलमा इकराम जो रमज़ान का चांद देखने के लिए किस तरह की अनोखी ख्वाहिश कर रहे हैं, और दूसरी जानिब पेशावर में एक अमीरजादे ने, बल्कि दो अमीरजादों ने शादी की और वहाँ पे क्या हुआ, आज इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहले हम उन लोगों की बात करेंगे जिनको रहनुमा कहा गया, जो लोगों की रहनुमाई करते हैं, जो फैसला करते हैं तो लोग रोज़ा रखते हैं, जो फैसला करेंगे तो लोग ईद करेंगे, जो वारिस हैं अल्लाह के दीन के, जिनको आलम कहा गया, जिनको स्कॉलर कहा गया। अलग बात है कि मोस्टली लोग उसकी तारीफ में नहीं आते। पेशावर के अंदर हर साल रमज़ान आए या ईद का चांद देखना हो तो उलमा इकराम जमा होते हैं। ठीक है, उनकी ज़िम्मेदारी है। हम ये भी नहीं कहेंगे कि दो दो दिन ईद क्यों होती है, ये फ़िरक़ों में तकसीम क्यों है, मगर कौम के रहनुमा जो हैं, जैसे सियासतदान है, उसके बाद उलमा, ये दो अहम हैं जिन्होंने लोगों की रहनुमाई करनी होती है। मगर ये खुद क्या करते हैं और इसका दूसरा रुख जब आप देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। रोहित हलाल कमेटी का एक इजलास होने जा रहा है और उस इजलास से पहले पेट भर के खाना खाने के लिए और करोड़ों रुपए के अखराजात करने के लिए अनोखी ख्वाहिश ये की गई। पूरा मेन्यू दिया गया, उसमें ये डिशें होनी चाहिए, सहाफ़ी ये खाना खाएंगे, हम पहले से खाना खा के फिर आराम से सैर हो के चांद देखेंगे। अब ये है हमारे उलमा इकराम का एक चेहरा, जो मैं आपको इसकी एक एक तफसील देता हूँ कि उस मेन्यू में क्या है और इसके ऊपर अखराजात कितने आएंगे। और एक चांद देखने के लिए रमज़ान का, जबकि इसको देखने की ज़रूरत ही नहीं है। अंग्रेज़ के बनाए हुए कैलेंडर, घड़ी, गूगल के ऊपर चले जाएं, सर्च करें कौन सा काम कब होगा, कैसे होगा, सब चीज़ें वाज़ेह हैं। मैं कभी नहीं मानता हूँ कि इनको बैठ के ये चांद भी देखना चाहिए। एक अंग्रेज़ ने 1 साल पहले बताया कौन से महीने का चांद कब निकलेगा। ये शरई एतबार से तो चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं कि चांद को देख के ईद करनी चाहिए, चांद को देख के रोज़ा रखना चाहिए। ये कौन सी शरीयत है कि मुल्क के अंदर भूखे मर रहे हों अवाम, लोगों के पास खाने को ना हो। जिस रमज़ान का चांद आप देखेंगे, लोगों को लाले पड़े हैं कि सारी में बच्चों को जगाएं या ना जगाएं, रोज़ा रखवाएं या ना रखवाएं। वो तो पहले से रमज़ान के महीना आया ही नहीं है, उससे पहले से रोज़ा रखने के ऊपर मजबूर हैं। मैंने ऐसे लोग देखे, मुझे वीडियो कॉल की इसी पेशावर के अंदर से, कि बाप रो रहा था, मां की टांग कट गई। बाप 5 दिन 3 दिन भूखा रहने के बाद इतना बीमार हो गया कि उसको मुंह से खुराक नहीं जा रही थी, नाक से खुराक देना पड़ी। अगर ये वो साथी सुन रहे हैं तो वो यकीनन यहाँ नीचे कमेंट में बताएंगे। मैंने उनको वीडियो कॉल की, बच्चों ने रोज़ा रखा, नीयत यही थी कि सवाब के लिए ही रखना है, मगर रोज़ा इसलिए रखवा दिया ये शब बरात वाले रोज़। और मैंने वीडियो कॉल पे खुद अपनी आंखों से देखा उस बाप को रोते हुए। जब मैंने कहा बच्चों से बात करवाओ तो वो टमाटर के शोरबे से इफ्तारी कर रहे थे। अलग बात है, जो हमसे हो सकता था हमने उनकी मदद की, और आप लोगों को भी इन पड़ोसियों की मदद करनी चाहिए। और ये उलमा इकराम जो रमज़ान का चांद देखने के लिए जो इन्होंने मेन्यू रखा है, ये सुन लीजिए। इन्होंने हलाल कमेटी इजलास के दौरान पुरतकल्लुफ़ खानों के मेन्यू को मंजर आम पर जो आया है, 22 मार्च को रोहित हलाल कमेटी का इजलास औकाफ ऑफिस ईदगाह चरसदा रोड पर होना है। रोहित हलाल कमेटी के इजलास के दौरान खानों के लिए मुख्तलिफ फर्म से खाने की कोटेशन तलब की गई है। आप कोटेशन दीजिए। इजलास में दर्जनों VIPs और जनरल पब्लिक के खानों का कोटेशन तलब किया गया है। VIPs के लिए मेन्यू में चावल, दम पुख्त बीफ चावल, मिक्स सब्जी, रशियन सैलड खाएंगे हम। ये आपको पता है ना, अगर आपने खाया है तो। मौलवी हो और हलवा ना खाए, हलवा, कोल्ड ड्रिंक जिसमें ये पेप्सी, सारी चीज़ें शामिल हैं। आम मेहमानों के लिए बीफ चावल, चिकन कढ़ाई, मिक्स सब्जी, नान, कोल्ड ड्रिंक इसमें शामिल हैं। आम पब्लिक, जनरल पब्लिक कौन है? साफ़ी हजरात। VIPs कौन है? जो बीफ, दम पुख्त और ये सारी चीज़ें खाएंगे, मिक्स चावल और रशियन सैलड, उलमा इकराम, जिनको हम उलमा इकराम कहते हैं। फिर इजलास के दौरान पुरतकल्लुफ़ चाय का भी एहतमाम होगा। और आपको पता है इसके पैसे कौन देगा? वो भूखी अवाम जिनके टैक्स जिन्होंने दिया, और उनके टैक्सों के पैसे से खुद वो भूखे, जिन्होंने टैक्स दिया। मौलवी चांद देखने के लिए करोड़ों रुपए का खाना खा के डकार मारेंगे, और हो सकता है फिर भी इन बूढ़े लोगों को चांद नजर ना आए। जिसने 2 नंबर की ऐनक पहनी है वो खुद बूढ़ा है,
اس کو آپ نے دوربین کے پیچھے بٹھا دیا، جا چاند دیکھ، ادھر تو سامنے چاند ہوا بھی تو اس کو نظر نہیں آئے گا معذرت کے ساتھ۔ یہ چاند دیکھنا ہی نہیں چاہیے۔ سب کو پتا ہے اس جدید دور کے اندر یہ مولویوں نے روزگار بنا رکھا ہے، پتہ نہیں ہمارا کیسا نظام ہے جس کے اوپر شرم آتی ہے، ندامت ہوتی ہے کہ آپ نے ہر چیز کے اندر کھلواڑ پیدا کیا ہے۔ جس رمضان کا چاند آپ کروڑوں روپے کا کھانا کھا کر دیکھیں گے، وہ پتہ نہیں نظر آئے گا یا نہیں آئے گا۔ اس رمضان کے مہینے میں لوگ بھوکے بھی ہوں گے اور روزے قیامت آپ کو پوچھا جائے گا کہ یہ فضول خرچی کیوں تھی۔ اب پوچھیں وزیر اعظم صاحب کو، یہ کفایت شاری ہے کہ چاند دیکھنے والوں کے لیے آنے کے لیے صحافیوں کو بھی آپ کھانا کھلائیں گے، دم پخت اور سارا کچھ، اور یہ مولوی وہاں پہ قومی خزانے سے پیسے لے کے کھانا کھائیں گے؟ کس دور میں آپ رہتے ہیں؟ کون پوچھے گا ان کو؟ پھر عمران پہ تنقید کرتے تھے کہ چائے اور بسکٹ پلاتا ہے، پانی کی آدھی بوتل پڑی ہو تو نوکر اٹھانے لگے تو اس کو کہے عمران کہ نہیں ابھی یہ پانی پینا ہے، مجھے یہ ضائع نہیں کرنا۔ ارشد شریف کے الفاظ آپ کو یاد ہوں گے۔ تو یہ وہ محسوس کر سکتا ہے جو اس بھوک اور ننگ اور افلاس سے گزرا ہو، جس نے وہ چوٹ ہی نہیں کھائی اس کو اس تکلیف کا کیا پتا۔ اب اسی پاکستان، اسی پشاور کے اندر دوسرا رخ دیکھیے، اس کو کہتے ہیں انسانیت۔ انسانیت کے ساتھ اس کو کہتے ہیں احساس اور غیرت۔ لکی مروت ضلع کے اندر سرزمین پر پہلی بار انوکھا اور قابل تقلید یہ ولیمہ تھا۔ یہ کس طرح سے تھا کہ تحصیل نورنگ کے میر عزیز اللہ خان کے 2 بھتیجوں کی شادی کے ولیمے میں 600 مستحق گھرانوں میں لاکھوں روپے مالیت کے فوڈ پیکجز تقسیم کیے گئے۔ یہ ولیمہ تھا، اس نے کوئی ون ڈش نہیں رکھی، اس نے کوئی 10 کھانے نہیں پکائے، قورمے نہیں کھلائے، دم پخت نہیں کھلایا ان ملنا کی طرح۔ اس بندے نے وہاں پہ 600 غریب گھرانوں کو بلایا، آگے رمضان آ رہا ہے، ان کو گھی، ان کو چاول، ان کو آٹا، ان کو پیاز، جو چیزیں ہو سکتی تھی وہ دیں۔ آگے سنیے، گورنمنٹ شہید بہرام احمد خان ہائر سیکنڈری اسکول نورنگ میں یہ پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کوئی شادی ہال نہیں تھا، کوئی میرج ہال نہیں تھا، کوئی گلاب کے تازہ پھول نہیں تھے، کوئی گھوڑا نہیں تھا، وہاں کوئی بینڈ نہیں تھے، ایک سکول تھا، اس کی عمارت کے اندر لوگوں کو بلایا اور جو مستحق تھے وہاں پہ پہنچ آئے، اور مستحق اور غریب سے سب سے بڑا ضرورت مند سے جو ہے وہ سفید پوش ہے، جس کے پاس کچھ نہیں ہوتا لیکن وہ بولتا نہیں ہے۔ ایسے سفید پوشوں کی جو ہے وہ آپ کو ان کا خیال رکھنا چاہیے، ان کی دیکھ بھال کرنی چاہیے۔ پھر ڈپٹی کمشنر لکی مروت عبدالہادی نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر کو بطور مہمان خصوصی بلایا، ایک ملازم کو۔ کیوں؟ یہ نہیں کہ ایم این اے آ جائے، ایم پی اے آ جائے، حرام کھانے والے حلال کھانے آ جائیں۔ یہ ایک تاریخی اور انوکھی شادی ہے جس میں غیر ضروری اخراجات کے بجائے 600 مستحق خاندانوں میں لاکھوں روپے کے فوڈ پیکجز تقسیم کیے گئے۔ اور ڈپٹی کمشنر عبدالہادی یہ کہتے ہیں، نورنگ میں یہ انوکھا ولیمہ دیگر صاحب حیثیت اور مالدار لوگوں کے لیے قابل تقلید عمل ہے۔ لکی مروت تمام صاحب حیثیت لوگوں کو چاہیے کہ اپنی خوشیوں میں غریب عوام کو بھی ضرور شریک کریں۔ اسلام نے بھی ہمیں یہی درس دیا ہے کہ بہترین ولیمہ وہ ہے جس میں غریب لوگوں کو بھی کھانا کھلایا جائے۔ حالیہ شدید مہنگائی کی لہر میں اس طرح کا پروگرام منعقد کرنا غریب عوام کے لیے خوشیوں بھرے امید کی ایک کرن ثابت ہوگی۔ ولیمے میں کیا ہوتا ہے؟ رشتہ دار تو آنے ہی آنے، کیونکہ وہ گلہ شکوہ کرتے ہیں، پڑوسیوں کو، غریبوں کو کئی دفعہ ہم چھوڑ دیتے ہیں، اور بڑے بڑے وی آئی پیز کو، دور دراز سے لوگوں کو بلا کے ان کو 8-10 ڈشیں کھلاتے ہیں۔ اور یہ مثال ایک طرف جو معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں، جو ذمہ دار ہیں، جن کو قیامت کے روز پوچھا بھی جائے گا، علماء اکرام جو دین کے اوپر، ان کو یہ باتیں نہ صرف خود اپنے بچوں کے ولیمے میں کرنی چاہیے اور بتانی چاہیے لوگوں کو، اور اس طرف راغب کرنا چاہیے کہ جب غربت ہو تو حج اور عمرہ بھی نہیں ہو سکتا، غریب بھوکا مرے، آپ حج اور عمرہ کرنے چلے جائیں۔ میں مولوی نہیں ہوں لیکن میرا یہ ماننا ہے، جبکہ آپ ملا جو خود ہیں ایک چاند دیکھنے کے لیے یہ حرکتیں کریں، اور جو عام آدمی ہیں امیر ہو کے بھی، ایک میر کے بھتیجے، وہ اس طرح کا ولیمہ کریں، تو آپ علماء اکرام کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ ان کی برطانیہ کے اندر ان پیروں کی پراپرٹیز دیکھیں، یہاں بننے والی چیریٹیز کیسے سیاسی جماعتوں کو فنڈنگ کرتی ہیں، ایک ایک ایویڈنس، اور میں اس کے اوپر پوری تحقیق کر رہا ہوں۔ ان کے ہاتھ کیوں نرم ہیں، ان کے ہاتھ کیوں گرم ہیں، ان کے پیٹ کیوں بڑے ہیں، اس کے اوپر کبھی وقت ملے گا تو انہیں ایک ایک چیز کو سامنے لا کے ایکسپوز کروں گا۔ کیوں؟ یہ لوگوں کو شریعت سکھاتے ہیں اور خود غیر شرعی کام کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، اور یہ معاشرے کے 2 رخ ہیں۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔